بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وصلي وسلم عليه صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. حاضرين محتشم، علماء کرام، مشائخ اعظام، حضرات خلفاء کرام، مریدین و متوسلین و محبین، اللہ رب العزت ہم سب کی حاضری کو اس پاک اور مبارک محفل میں قبول و منظور فرمائے. کوئی تقریر، کوئی خطاب مقصد نہیں ہے، ہم آپ کے میزبان ہیں اور آپ ہمارے سروں کے تاج مہمان بنے ہوئے ہیں. صرف تحدیث نعمت کے طور پہ کہ آج یقیناً آسمان کے فرشتے بھی فقیر آباد والوں کا نظارہ کرنے آئے ہوں گے. یہ جو آپ کی شریعت و طریقت پر عمل کا جو دستور ہے، جو آپ لوگوں نے نظام رکھا ہوا ہے، مجھ سے پہلے بھی ایک صاحب فرما رہے تھے کہ یہ ایسی ویسی بات نہیں ہے، آپ پوری جہان میں جہاں کہیں بھی چاہے وہاں سے سلسلہ عالیہ سیفیہ مبارکہ کی ایک ادنا مرید جیسا دکھائیں گے تو پھر بات ماننے پڑے گی. میں الحمدللہ حرمین شریفین میں جاتا رہتا ہوں اور زیادہ جاتا رہتا ہوں، وہاں پر میں اپنے ساتھیوں سے کہتا رہتا ہوں اکثر و بیشتر کہ یہاں پر آپ کو پوری دنیا سے آپ کو لوگ نظر آئیں گے کہ یہاں پر موجود ہے، لیکن آپ جیسا ایک بھی مجھے دکھا دے تو میں مان لوں گا. یہ سب کمال ہے حضرت سیدی و مرشدی و مولائے حضرت اخنزادہ فقیر سیف الرحمن امام خراسانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ. آپ مبارک کی نسبت نے ہمیں ایسے بنایا ہے کہ نہ محض یہ کہ اس نسبت کی کمالات ہے، بلکہ آپ مبارک نے اپنی صورت بھی ہمارے چہروں پر سجائی ہے. اب ہمیں جو بھی دیکھتا رہتا ہے ہمارے چہروں میں حضور مبارک صاحب کی جھلک نظر آتی ہے ان کو. تو اس نعمت کی قدردان رہے، اس نعمت کی شکر گزار رہے. دیکھو لوگ کہتے ہیں کہ نعمت کی قدر تب ہوتی ہے کہ جب نعمت چھن جاتا ہے، لیکن ہم جس نسبت میں ہیں ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ جو نعمت ہم سے چھن گئی حضرت مبارک صاحب علیہ الرحمہ کی شکل میں، تو اس نعمت کا مداوع ہم کر نہیں سکتے، لیکن شکر خدا ہے کہ وہ نسبت جو حضرت مبارک صاحب علیہ الرحمہ کی ہے وہ ہماری سینوں میں، ہمارے قلوب و اذہان میں آج تک زندہ ہے اور زندہ رہے گا انشاءاللہ. مراد اور مقصد یہ ہے کہ آپ آپس میں متحد رہیں، اتفاق اور اتحاد سے رہیں. سلسلہ عالیہ نقشبندیہ سیفیہ مبارکہ، میں نے دیکھا کہ بہت سارا جو زوال جن خانقاہوں کو آ رہا ہے وہ دو چیزوں سے زوال بہت آ رہا ہے. جب ہمارے سلسلے میں پیسہ، دولت اور مال شامل ہوتا ہے، اور ایک ہمارے سلسلے میں شہرت کا جو نشہ چڑھ جاتا ہے، تو ان دو چیزوں سے ہماری نعمت اللہ ہم سے اخذ کر لیتا ہے، چھین لیتا ہے، ختم ہو جاتا ہے. اور آپ لوگوں نے اسے مشاہدہ بھی کیا ہوگا، حضور مبارک صاحب علیہ الرحمہ فرمایا کرتے ہوتے تھے، فرمایا یہ سلسلہ مبارکہ میں داخل ہونا تو کمال ہے، لیکن فرماتے ہوتے تھے کہ یہ کمال نہیں ہے کہ کوئی بندہ اس میں شامل ہو جائے، کمال اس میں ہے کہ اسے توڑ تک پہنچ
کے سلسلے میں وابستہ رہے ہیں۔ یہ کمال ہے کہ کسی کو اگر اللہ کریم یہ کمال دے کہ سلسلہ عالیہ، دیکھو آپ نے دیکھا سلسلہ عالیہ نقشبندیہ صحیفیہ مبارکہ میں بہت سارے بدعات کو شامل کیے گئے ہیں، لیکن یاد رکھیں مرکزی اسنان عالیہ اسٹیج سے اعلان کرتا ہے کہ ہر وہ بدعت، ہر وہ نئی چیز، ہر وہ نیا کام جو حضور مبارک صاحب علیہ الرحمہ کے دور اقدس میں نہیں تھا، اسے سلسلے میں شامل کیا جائے تو وہ مردود ہے، اسے رد کیا جائے گا۔ پھر ایون کے اسباق کے بارے میں بھی، میں بہت سارے، میں پوری پاکستان میں گھومتا بیٹھتا ہوں، سارے پاکستان میں میں جتنے لوگوں سے پوچھتا ہوں اکثر و بیشتر کو تو مراقبات ہی یاد نہیں، انہوں نے کوئی نئی نئی چیزیں اس میں شامل کی ہوئے، مراقبات تو پھر بھی چھوڑی ہیں، انہیں نفی اس بات کا طریقہ نہیں آتا کسی نے کس طریقے سے۔ یاد رکھیں مجدد الفسانی رحمۃ اللہ تعالیٰ کے ارشاد گرامی فرماتے ہیں ہر طریقے میں جب بدعت شامل ہو جاتا ہے تو اس کا فیض ختم ہو جاتا ہے، لباس تو رہ جاتا ہے، شکل و صورت تو رہ جاتی ہے، لیکن اس سلسلے کا جو فیضان ہوتا ہے، جو فیض ہے، وہ منقطع ہو جاتا ہے، کیونکہ جب بھی بدعت کو شامل کیا جائے طریقت میں تو آپ پوچھیں گے ہم تو دور دراز کے علاقوں کے ہیں، کہاں کے رہنے والے، کوئی کراچی کی ہے، کوئی یورپ میں بیٹھا ہوا ہے، کوئی کہاں سے، ہمیں کیا۔ میں سب کو یہ کہتا ہوں دو چیزیں اپنے پلے باندھو، جس مرشد سے تجھے فیض ملا ہوا ہے ٹھیک ہے، تم اپنے مرشد کو اور حضرت مبارک صاحب علیہ الرحمہ کو میچ کر لو، اگر دونوں آپس میں اکول ہے تو وہ طریقہ تم چلاتے رہو، لیکن اگر وہ مبارک صاحب کے طریقے سے برخلاف ہے تو وہ مردود ہے، اس کا نام سیفی تو ہو سکتا ہے لیکن وہ سیفی نہیں ہے، وہ سے فلہذا بدعات سے بچیے اس سلسلے میں۔ میں صرف ایک مثال سے واضح کر دیتا ہوں، میرے پاس ایک بندہ آیا، ایک بہت بڑے شیخ کے سلسلہ عالیہ صحیفیہ کے ایک مرشد خانے سے وابستہ ہے، اس نے کہا میں نے اپنی مرشد کو کہا کہ حضور مجھے کوئی وظیفہ بتا دے، کوئی طریقہ بتائے، انہوں نے مجھے ایک نماز کا طریقہ بتایا، اور نماز مجھے ایسے بتائی، کہا جب آپ اللہ اکبر پہلی رکعت میں تکبیر تحریمہ پڑھیں گے تو 100 بار درود شریف پڑھو، پھر رکوع میں 100 بار درود شریف پڑھو، پھر قومے میں 100 بار درود شریف پڑھو، پھر سجدے میں 100 بار درود شریف پڑھو، پھر قادے میں، قومے میں، ہر ایک حرکت میں 100 100 بار درود شریف پڑھا کرو۔ فرمایا تو جو بھی حاجت چاہتے ہو اللہ تمہاری حاجت کو پورا فرماتا رہے گا۔ درود پڑھنے کی فضیلت ہے کہ نہیں ہے؟ ہے نا، لیکن درود پڑھنے کے اپنے مواضع ہے، اپنی جگہ ہے۔ قیام میں ثنا اور فاتحہ اور سورت ضم ہونا لازم ہے، وہاں پر درود شریف نہیں ہے، فلہذا اگر یہ نماز وہ پڑھیں گے بجائے اس کے اسے ثواب مل جائے، اسے عذاب ملتا رہے گا۔ پہ دیکھیں بظاہر تو طریقہ اتنا صاف ستھرا بتایا انہوں نے کہ درود شریف کی فضیلت ہے اور درود شریف میں، تو فلہذا ہر وہ چیز جس کو شریعت رد کر لے اسے سلسلہ صحیفیہ رد کرتا ہے، اسے سلسلہ صحیفیہ کا یہ دستور العمل ہے کہ یہاں پر جب تک کہ آپ میں شریعت و طریقت کے استقامت رہے تو پھر۔ اور دوسرا جو میں آپ کو اشارتاً اور کنایتاً کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اگر آپ کو حضرت مبارک صاحب علیہ الرحمہ کی سیرت مبارکہ سے آشنائی نہیں ہے تو پھر مجدد الفسانی کے مکتوبات شریف کو اپنے لیے آئین بنا دے، اس آئین کے مطابق چلا کرے، کیونکہ حضرت مبارک صاحب علیہ الرحمہ انہوں نے اپنا آئین جو ہے وہ مکتوبات امام ربانی مجدد الفسانی رحمۃ اللہ تعالی منتخب فرمائے تھے۔ اور تیسرا میرا یہ عرض ہے آپ لوگوں سے، دیکھو مرکز جتنا مضبوط ہوگا شاخیں اتنی ہی مضبوط ہوتی جائیں گے۔ پھر یہاں پر آنے والے لوگوں سے مال کی کوئی طلب نہیں ہے، یہاں سے آنے والے لوگوں سے ہاتھوں کو بوسہ دینا مطلب نہیں ہے، یہاں پر آنے والے لوگوں سے کوئی مالی فوائد لینا کوئی مطلب نہیں ہے، یہاں پر صرف اللہ اور اس کی رسول کی رضا کی خاطر سارے لوگوں کو بلایا جاتا ہے۔ اور اگر اس میخانے سے آپ کو اس کے علاوہ کچھ مل جاتا ہے تو میں کہتا ہوں وہ بھی رد ہے، وہ بھی رد ہے۔ یہاں پر شریعت و طریقت و تصوف اور سلوک کی اصولوں کے مطابق ہے، فلہذا پیاسے کو کیا چاہیے؟ پانی چاہیے، وہ کٹورے سے مل جائے، گلاس سے مل جائے، جام سے مل جائے، دریا سے مل جائے، جہاں سے مل جائے اسے وہ لینا چاہیے۔ لیکن جس بندے کی رسائی دریا اور سمندر تک ہو تو وہ دریا اور سمندر میں آ جائے، اس میں وہ تزن ہو جائے۔
فلہذا میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. قبلہ سجاد نشین جناب حیدری صاحب مبارک, آپ مبارک نے فرمایا کہ میں چونکہ علیل ہوں میں نہیں بول سکتا, تو ان کے حق میں بھی دعا کریں کہ اللہ ان کو صحت کلی عطا فرمائے. ان کی طرف سے اور میں اپنی پوری خاندان حضرت مبارک صاحب کی اولاد کی طرف سے آپ سب کا تہ دل سے مشکور ہوں. آپ کی قدمیں ہمارے سروں پر, آپ کی قدم ہماری آنکھوں پر, آپ تشریف لائے ہیں. حضور مبارک صاحب علیہ الرحمہ کی اس گلستان کو, اس چمن کو جب دیکھتے ہیں واللہ دل خوشی سے جھوم جاتا ہے کہ یہ حضور مبارک صاحب علیہ الرحمہ کا لگایا ہوا باغ اور بوستان ہے. یہ جتنا پلتا پھولتا رہے گا اتنی ہی مرکز بھی مضبوط ہوگا اور اتنا ہی سلسلہ عالیہ نقشبندیہ سیفیہ مبارکہ بھی مضبوط ہوتا رہے. ایک بار پھر آپ سب کو تہی دل سے مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں اور آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگ آئے. اگر ہمارے برادران میں سے کوئی بھی بندہ کوئی ایسی طریقے سے آپ سے پیش آیا ہوگا کہ جو شاید نازیبا آپ کو لگا ہوگا, تو میں کہتا ہوں یہ لوگ معذور ہے, کیونکہ پچھلے ایک ہفتے سے مسلسل تکلیف میں ہیں, مسلسل لوگوں کے ساتھ مل رہے ہیں, مسلسل یہ لوگ شاید مصروفیت کی وجہ سے, ہو سکتا ہے انسان ہے کمزور ہے, تو ہو سکتا ہے کہ اس کمزوری کے بنا پر اگر آپ سے کوئی ایسی سختی سے پیش آیا ہو کسی کلام میں, اپنے کسی ایکٹیویٹی میں, کسی اپنے, تو میں آپ سب سے اس کے لیے معذرت خواہ ہوں, معافی چاہتا ہوں. اللہ کرے یہ بہار ہمیشہ جاری و ساری رہے گا. پختنو ارونو تارا او زمگا حق ارونا چی آگوی دور دراز نراغلی دیو سفر اکڑا رہے ہیں, دا ٹولو قدمنا زمنگ پستر کو, دا ٹولو دا زڑ دا کم نہ شکریہ ادا کو, دا ٹولو پمنگ مان احسانو نبی دعا دا مبارک سے بل رحمہ دا بہار دا گلستان دا مبارک سے بل رحمہ تاسو تک پدے دو درے ورزو کے دل تکم تکلیفونا را پیخش بھی یا تاسے پا تقاضائی بشری کہ تاسو تک بستر نوی رسید لی یا ساسو پا خوراک سکا کی چھے کمی بھی شہر آگلی مداغیر پارا منگا ٹھول مازی رت خواہ اسو تاسو زمنگا دا سر تاجون ہو سی تاسو زمنگا مشران ہو سی حضرت مبارک سے بلی رحمہ خلفاء ہو سی حضرت مبارک سے بلی رحمہ مریدین ہو سی گورا دا پلار دوست چی دے اغم دوست بھی کنا نو تاسو خو زمنگا دا والد سے دوستان نبر کہ خلفاء ہو سی داگی دا سنون تاسو مستفید شوی ہو سی او تاسو سنون تا دا غوی فیض رسید لے دے ستاسو دا افغانستان نہ خلق راغلی دی دا کوئٹنا جناب خلیفہ سے وہ گورا اگر تم ضعیف دے چکر زید لے نشی دا افغانستان نہ کم خلق راغلی دی اگوی خلق ہم پر ڈیر تکلیفوں والے راغلی دی دا ویزوی مشکلاتی دی دا ذہنوں مشکلاتی دی اگوی ٹولو دا تکلیفوں دی دا ٹولو قدمونا بچشمان من زمنگا پس سرگ ساسو قدمونا اللہ رب العزت دے دا بہار ہمیشہ آباد و سلامت لری.